السلام علیکم خواتین و حضرات، ویلکم بیک ٹو اندر بلاگ وت یور بوائے ان شلوار قمیض۔ کیونکہ آج جمعہ ہے اور آج 14 فیب بھی ہے، 14 فیب کو چھوڑو، ہے سین آج کا یہ ہے کہ مجھے جانا ہے کراچی یونیورسٹی۔ کراچی یونیورسٹی کیوں جانا ہے وہ میں آپ کو راستے میں بتاؤں گا۔ ابھی ہے جب یہ پک کرنے آ رہا ہے تو تیار ہونا ہے۔ تو بھائی سین یہ ہے کہ ابھی حیدر بھائی لینے آ گئے ہیں مجھے۔ ابھی ہم جا رہے ہیں سارے بھائیوں کے ساتھ کراچی یونیورسٹی، اور کراچی یونیورسٹی ہم اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ ہمارا سیکنڈ ایئر ختم ہونے والا ہے، تو ایڈمیشن کی انفارمیشن لینے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو وہاں پہنچ کے آپ کو بتاتے ہیں کیا سین ہے۔ اور دوسرا سین یہ ہے کہ وہاں پہ سنا ہے کہ لوکیشن بھی بہت اچھی ہے فوٹو شوٹ کے لیے، تو ادھر فوٹو شوٹ بھی کریں گے۔ باقی کیا بولے بندہ یار۔ ولید بھائی آج 14 فیبرری ہے، ویلنٹائن ڈے، کیا پلانس ہیں آپ کے؟ یار کیا پلانس ہے، دیکھو اسنیپ چیٹ سے بس اسنیپ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، کوئی ہے ہی نہیں، ہم تو سنگل ہی مرے تھے۔ آرام ہے ویسے بھی ویلنٹائن ڈے یار، یہ جتنے بھی یہ ماں باپ کو ایک میسج دے رہے ہیں ہم لوگ، جتنے بھی 14 فیب کو آپ کے بچے ایکسٹرا کلاسز کا بول کے گھروں سے نکل رہے ہیں نا، ایسا کچھ نہیں ہے، کوئی ایکسٹرا کلاس نہیں ہے، سارے آپ کو پاگل بنا رہے ہیں، اپنے محبوبوں سے ملنے جا رہے ہیں۔ ایسا ہی ہے ولید بھائی، یہ ڈیٹیں بڑھ رہی ہیں ادھر، یہ ہمارے فینس بھی مل گئے ہمیں راستے کے اندر۔ واو یہ گیٹ نمبر 2 سے ہمیں ذلیل کر کے نکال دیا گیا ہے، ہمیں بولا گیا ہے کہ ایڈمیشن کا اگر آپ کو انفارمیشن لینی ہے تو مین گیٹ سے جائیں۔ اب مین گیٹ کی تلاش میں نکلے ہیں ہم لوگ، دیکھتے ہیں اور کتنا خوار ہونا ہے۔ تو بھائی وہی ہوا جس چیز کا ڈر تھا، کراچی یونیورسٹی سے ہمیں ذلیل کر کے دوبارہ نکال دیا گیا ہے مین گیٹ سے، کہہ رہے ہیں ایڈمیشن کا ابھی وقت نہیں ہے، صبح 9 سے 1 کے درمیان آؤ، وہ بھی منڈے کو۔ تو اب کہاں جا رہے ہیں حیدر بھائی؟ ہم سندھ گرین۔ سندھ گرین پہ کیا کرنے ہیں؟ تفریح، فوٹو شوٹ نہیں کرنے، وہ بھی کر لیں گے، وہ بھی کر لیں گے، محبت میں ڈیٹ جا رہی ہے یار، حیدر بھائی کی محبت میں سندھ گرین پہ فوٹو شوٹ بھی کر لیں گے، ڈیٹ جا رہی ہے، خواری ہو گئی، ہمارا فیوچر نہیں بن پا رہا ہے ادھر، ایڈمیشن کیسے لیں ہم لوگ یار۔ تو بھائی علی عامر کی بقول علی عامر، ہم لوگ سندھ گرین گئے تھے کہ بہت اچھی لوکیشن ہے، وہاں کچھ بھی نہیں ہے، بنجر زمین تھی، اور علاقہ ایسا تھا کہ وہاں نکلتے تو کیمرہ آ جاتا ہمارے ہاتھ سے۔ تو ابھی ڈیسائڈ یہ ہوا کہ ہم جا رہے ہیں جوہر، بلسانے جوہر ہل ٹاپ۔ اب دیکھو پورا دن خواری میں گزر رہے ہیں، اللہ خیر کرے اب کیا ہوتا ہے۔ بہکی سبھی زباں ہیں، ہم ہیں ہزاروں میں، اب کی کمی ذرا ہے، ہر چیز خاص ہے، اب ہے جو ہے وہ سما ہے، تم رہ سکی تو ربا ہے، اب ہے جو ہے وہ سما ہے، تم رہ سکے ایسی جیت، اب چاہے زندگی ایسی جیت۔ تو بھائی ہل ٹاپ پہنچ گئے، اب یہاں پہ فوٹو شوٹ کرتے ہیں، یہ لوکیشن ہے، یہ گاڑی ہے ہماری، یہ حیدر بھائی ہیں ہمارے۔ ہیلو، ہائے، السلام علیکم۔ تو یار کل سین یہ ہوا تھا، کراچی یونیورسٹی سے فارغ ہونے کے بعد جب ہم ہل ٹاپ گئے تھے فوٹو شوٹ کے لیے، تو وہاں پہ بھی کوئی خاص پکچر نہیں آئی تھی، تو کیونکہ لائٹنگ ڈم ہو گئی تھی، مغرب ہو چکی تھی، تو ہم سب کا موڈ بہت خراب ہو گیا تھا، پورا دن ہمارا ضائع ہوا تھا خواری میں۔ تو اس کے بعد میں نے بلاگنگ کی نہیں، اور تھک بھی بہت گئے تھے، تو پھر رات میں آ کے مجھے شادی میں بھی جانا تھا، اس لیے بلاگنگ میں نے کی نہیں، نہ موڈ تھا میرا۔ تو بس یہی تھا بلاگ، اب انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے بلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔